मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। एक तरफ ये लिबरलिज्म है जिनकी ख्वाहिशात के दरवाजे चौपट खोल दिए, हलाल और हराम का फर्क फैला मिटा दिया। दूसरी तरफ वो मजहबी जुनूनी तबका है जो रहबानियत की तरफ लेके जा रहा है आपको। रहबानियत जो ईसाइयों ने वजह की थी कि नहीं भाई बस अल्लाह अल्लाह करना है, बैठ के घर पालना, बीवियां पालना, बच्चे पैदा करना और उनके लिए कमाना, ये नहीं है। मुल्क को एटमी पावर बनाना, बस अल्लाह पे तवक्कुल करो। मुल्क को एटम बम बनाने देने की जरूरत बोलो नहीं। नमाज से सारे काम हो जाएंगे। अगर नमाज से आपकी सारी हिफाजतें होती तो कुरान सहाबा को ये हुक्म देता सूरह निसा में कि नमाज में भी असलहा ना उतारो, असलहा पहन के नमाज पढ़ो। वद्दल्लज़ीना कफ़रू लौ तग़फ़ुलूना अन अस्लिहतिकुम व अम्तिअतिकुम, क्योंकि काफिर ये चाहता है कि तुम असलहे से और जंगी सामान से गाफिल हो जाओ और तुम्हें नमाज की हालत में देखकर अचानक हमला कर दे तुम पे। है भाई, बोलते क्यों नहीं? कुरान तो कह रहा है नमाज भी ऐसे गाफिल होके नहीं पढ़ो कि बम फटे और सारे लेटे हुए हैं। हिफाजत का नमाज के दौरान इंतजाम होना चाहिए। लोगों को गार्ड पे इतराज होता है। हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब के गार्ड था, नमाज में मिंबर पे आके खड़ा हो जाता था ऐसे रिपीटर लेके ना, यूं यूं। लोगों ने कहा ये कौन सी मस्जिद है, पता नहीं, इनको अल्लाह पे एतमाद और तवक्कुल। नमाज में तो हम अल्लाह की तरफ मशगूल होते हैं, तो क्या अल्लाह हमें भूल जाएगा? अल्लाह रिपीटर से हमें बचाएगा? क्या मस्जिदों में नमाज के दौरान बम नहीं फटे? और क्या सिर्फ बम ही फटता है, लोग जुड़े हुए रहते हो बम फटने के बाद? भाई नमाज के दौरान अल्लाह ने करे बम फटा तो चूंकि नमाज में थे इसलिए सिर्फ बम फटेगा, नमाजी नहीं फटेंगे। कभी ऐसा हुआ कि चूंकि ये नमाज पढ़ रहे हैं अल्लाह इनको फटने से बचा लेगा? अबे क्या हो गया, क्यों समझ में नहीं आ रही बात? अबे तबे पे आ जाता हूं मैं बात। तो इलॉजिकल बातें दीनदारों की एक अलामत बन चुकी है। नमाज अल्लाह और बंदे के ताल्लुक का एक जरिया है। नमाज बुराइयों से बचाती है, नमाज मुसीबतों से बचाती है, लेकिन मुसीबत से बचने के असबाब पहले इख्तियार करने पड़ेंगे, फिर नमाज के जरिए अल्लाह से ताल्लुक कायम करना पड़ेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज की हालत में सांप नजर आए, सांप को मारो। सांप को मारने के लिए नमाज तोड़नी पड़ेगी ना, चलना पड़ेगा। आपने तो ये नहीं फरमाया चूंकि नमाज में मशगूल हो, सांप क्या अजदहा भी नजर आ जाए, अल्लाह पे ईमान मजबूत रखो, तुम इस वक्त अल्लाह से राब्ते में हो, तुम्हारा सांप कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। क्या हो गया भाई? मैदान जंग में नमाज का तरीका बताया गया कि ऐ नबी जब आप मैदान में नमाज कायम करें जमात से तो सारे मुजाहिदीन आपके पीछे ना खड़े हों, आधे फ्रंट लाइन पर रहें, आधे एक रकत पढ़ के वापस चले जाएं, वो अपनी एक रकत वहां मुकम्मल करें। हालांकि ये चल फिर रहे हैं नमाज में, लेकिन जंग की जरूरत की वजह से इसकी इजाजत दे दी गई कि वो एक रकत वहां मुकम्मल करें, फिर वो वाला फरीक यहां आएगा, एक रकत नबी के साथ पढ़ेगा, अगली रकत अपनी यहां मुकम्मल करेगा, ताकि सबको एक इमाम के पीछे, नबी के पीछे जमात नसीब हो जाए, लेकिन मैदान हाथ से ना जाए। और इस दौरान कुरान कह रहे असलहा उठा के नमाज पढ़नी है तुमने। सूरह निसा। क्यों? वद्दल्लज़ीना कफ़रू, काफिर ये चाहते हैं लौ तग़फ़ुलूना अन अस्लिहतिकुम व अम्तिअतिकुम, कि तुम असलहा और अपने जंगी सामान से गाफिल हो जाओ, फिर तुम पर यमीलूना अलैकुम मैलतन वाहिदा, एक ही दफा में हमला करके खत्म कर दें। तो इस्लाम नमाज के साथ असबाब का भी हुक्म बोलो दे रहा है। वजीफों में जोर लगाया हुआ है कि मेरा रिस्क बढ़ जाए, सुबह ये वाला वजीफा, दोपहर ये वाला वजीफा, शाम ये वाला वजीफा, कि जॉब मिल जाए। दुआ मांगो अल्लाह से, रात को तहज्जुद में उठ के, बाकी टाइम जॉब तलाश करने में लगो। जॉब मस्जिद में नहीं मिलेगी, मस्जिद में दुआ मांगोगे आप अल्लाह से। तलाश कहाँ करोगे? बाहर करोगे। जो बाहर तलाश करने का टाइम था वो भी कहाँ आके बैठा हुआ है? मस्जिद। कुरान ने कहा जुम्मे के दिन जब मस्जिद में आओ, तिजारत छोड़ के आओ, जब नमाज खत्म हो जाए तो
زمین میں پھیل جاؤ، وابتغوا من فضل اللہ، اور روزی تلاش کرو. روزی مسجد سے ملتی ہے، کیسے؟ دعا مانگو گے. تلاش کہاں کرو گے؟ وہ باہر کرو گے، وہ مسجد میں نہیں ملے گی. کہ آپ نے اللہ سے دعا مانگی، اللہ روزی دے دے، اب میں اللہ کے در پہ بیٹھ گیا ہوں، میری تنخواہ ڈبل ہو جائے گی. دیکھنا، اللہ نے فرمایا فانتشروا فی الارض، زمین میں پھیلو، وہاں جا کے بازاروں میں ملے گی. تو جو ان لاجیکل بات، ہمارے اکثر سب کی بات نہیں کر رہا، ہر ان لاجیکل بات کریں گے. وظیفے سے رشتے کروا رہے ہیں بیٹھ کے، لڑکی کا رشتہ نہیں آ رہا. میں کہتا ہوں ابے بھائی، جب بندہ ہی مارکیٹ سے شارٹ ہے، نکاح کے قابل مرد ہی شارٹ ہے مارکیٹ سے، وظیفوں سے تھوڑی ہو جائیں گے یہ. 2 بندے ہیں، روٹی ایک ہے. 2 بندے ہیں، ایک روٹی ہے. کھانے والے 2 ہیں، روٹی کتنی ہے؟ ایک روٹی آپ نے ایک بندے کو پکڑا دی، دوسرے کو کہہ رہے وظیفہ پڑھو. الٹے لٹک کے پڑھو، کلابازیاں کھا کے پڑھو، بزرگوں سے 100 دفعہ دم کرواؤ، پھونکے لگواؤ، دوسرے کا پیٹ بھوکا رہے. روٹی کی مثال شوہر کی ہے اور بھوکے کی مثال عورت کی ہے. مثال دے رہا ہوں میں سمجھانے کو. عورت کو بندہ چاہیے گھر بسانے کے لیے، اپنی خواہشات پوری کرانے کے لیے. بندے مارکیٹ میں اچھے بندے جو نکاح کے قابل ہیں، وہ روٹیاں جو قابل ہضم ہیں. ایسی روٹیاں پڑی ہوئی ہیں جو ہضم کے قابل نہیں ہیں، وہ نہیں. تازہ روٹی ہے بھائی، کھائے ہضم ہو سکے. وہ روٹیاں کتنی ہیں؟ وہ تھوڑی ہے. اب جس لڑکی کو روٹی نہیں مل رہی، اس کو آپ کہو کہ وظیفہ پڑھو، یہ حماقت ہے یا نہیں ہے بھائی؟ جو وظیفہ بتانے والا ہے، اس کمبخت کی اپنی 6 بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہوں گی گھر میں. اس کو بولو اگر ان وظیفوں سے اپنی بیٹیوں کی کیوں نہیں ہو رہی تمہاری؟ اس کا طریقہ یہی ہے میرے بھائی. میں یہ لاجیکل بات اگر مجھ سے کروانا چاہتے ہو آپ کہ یہ کیا رٹا لگا کے رکھا ہوا ہے اس نے ایک ہی، تو پھر ٹھیک ہے، آپ پھر اپنی مرضی کے خطیب کو لے آؤ، بیٹھ اونٹ پٹانگ پھینکتا رہے بیٹھ کے. تو اس روٹی کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کرنا پڑے گا. اور جس کو آدھی مل رہی ہے اس سے کہو گے کہ سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. بھوکے رہنے سے بہتر ہے آدھی پہ گزارا کرو. اور کہ نہیں مجھے پوری چاہیے، اگر بیٹھے رہو نا نہیں ملے گی، بھوکے مر جاؤ. تو شیئرنگ پہ میاں مل رہے ہیں، شیئرنگ پہ. خواتین سے کہتا ہوں میاں اگر نہیں مل رہا، شیئرنگ پہ لے لو. آدھا تو ملے گا، 1/4 تو ملے گا. لیکن نہیں، وہی ایک وہ کہتے ہیں مرغی کی ایک مثال بہت ہی نازیبا ہے، لیکن میں اس کو تھوڑا مہذب الفاظ میں بیان کرتا ہوں. میں نے بچپن میں سنا تھا کہ ڈاگ جو ہے نا، ڈاگ، کتا کہوں گا تو نازیبا ہو جائے گا. ڈاگ، اس کی جو ٹیل ہے، کتے کی دم بولوں گا تو بہت ہی گندا ہو جائے گا نا. ڈاگ کی ٹیل کو اگر ایک پائپ میں 100 سال رکھا جائے، 100 سال کے بعد اس ٹیل کو نکالا جائے تو وہ اسٹیٹ کتنی اچھی ہو گئی. اگر میں یوں کہوں تو کتے کی دم کو آپ، یعنی ان لوگوں کی مثال دے رہا ہوں جن کو 10 طرح سے ہم نے بات سمجھائی ہے مگر ان کی کھوپڑی میں آ نہیں رہی. ان خواتین کی بھی یہ مثال ہے. عمریں 40 سال ہو گئے، 45، ابے بھائی اب کر لو کسی دوسرے والے سے. نہ میاں اپنا ہی اکلوتا ہی چاہیے. تو ان کو میں یہ مثال دے رہا ہوں. اب میں یہ کہتا ہوں کتے کی دم کو اس میں رکھو تو خاتون میں کتے کی دم سے تعبیر کر رہا تھا. کتے کی دم نہیں، ڈاگ کی ٹیل. ڈاگ کی ٹیل. اور ان کے والدین سے بھی خطاب ہے میرا کہ بچی کا رشتہ نہیں آ رہا، دوسری تیسری والے کو دے دو بھائی، بشرطے کہ عدل کریں. ڈاگ کی ٹیل کو اگر ایک پائپ میں آپ 100 سال کے بعد بھی نکالیں تو وہ ٹیل کرو کی کرو ہی رہے گی. اب خواتین کہیں گی کیا زبردست ہمارے لیے مثال دی ہے ڈاگ کی ٹیل کی. حضرت مفتی ابوالبابا صاحب کے پاس ایک شخص آیا وراثت کے مسئلہ کے لیے نا. کہنے لگے وہ ہم نے یہ پلاٹ تو دیں گے، ڈنکی کار کا کیا ہوگا، وہ بھائیوں میں کیسے ڈیوائیڈ ہوگی ڈنکی کار. مفتی بابا صاحب کہتے ہیں میں نے کہا یار یہ کار تو ہم بھی چلاتے ہیں، پتہ نہیں کوئی جاپان نے کوئی نئی کار نکالی ہے ڈنکی کار. جیسے ڈنکی پمپ ہوتا ہے نا موٹر، ڈنکی کار ہوگی کوئی بہت ہی بڑی کروڑوں روپے کی کار ہوگی جو ابھی ہمارے علم میں بھی نہیں، ابھی نہیں جاپان نے لانچ کی ہوگی. تو ڈنکی کار تو کروڑوں کی جائیداد ہے، اس کو پوری کیلکولیٹ کر کے بتانا پڑے گا بھائی اس کو بیچ کے کس کو کتنا حصہ ملے گا. یہ بیچنا نہیں چاہتے تو کیا ہوگا. کہہ رہے میں لگا ہوا تھا کیلکولیشن میں، سوچنے میں. تو پھر میں نے ویسے ہی پوچھا یار یہ کار کی کون سی قسم ہے، یہ والے پارٹس تو ہمیں معلوم نہیں، یہ والی کار تو ہمیں معلوم ہی نہیں ہے.
پتا چلا گدھا گاڑی کو کیا کہہ رہے ہیں؟ گدھا گاڑی. ٹھیک ہے، گدھا گاڑی ہونا کوئی عیب نہیں ہے، اچھی بات ہے. تو لیکن ڈنکی کار کہنے سے اس کی ویلیو بڑھ گئی. ڈنکی کار کہنے سے آپ نے اس کی ویلیو بڑھا دی. گدھا بھی کہے گا مجھے ایسی عزت آج تک اس سے پہلے کبھی نہیں ملی. تو ان لاجیکل باتیں کروا لو آپ ہم سب سے.